पिछले जुमा को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के साथ साथ उसकी सिफ़ात की पहचान के मुताल्लिक बताया, और आज पूरा पाकिस्तान के अंदर यौम तशक्कुर रखा गया। नमाज पढ़ा, हम अल्लाह की शुक्र अदा करें कि मुसलमानों की खिलाफ अगर कभी भी बात करोगे तो याद रखना कि अल्लाह तो इन्हें मदद करेंगे, यकीनन इसमें कोई शक नहीं है। फिर ये मुसलमान कलमा को अगर तुम्हें डंडा भी मारे तो एटम बम बनकर जो है ना तुम्हें तब और बर्बाद कर देंगे। 2 रकात शुक्राना की नमाज अदा करने, फिर हमारे पाकिस्तान के लिए सबसे पहले दुआ करोगे, उसके बाद पूरे दुनिया की तमाम मुसलमान ममालिक के लिए जो गलमागो है, जो ईमान वाले, इनके लिए भी दुआ करना। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما صدق الله المولانا العظيم. मेरे मोहतरम दोस्तों और बुज़ुर्गों, पिछले जुमा को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के साथ साथ उसकी सिफ़ात की पहचान के मुताल्लिक बताया कि अल्लाह की ज़ात वह अल्लाह वादाहु ला शरीक लह है, वह अल्लाह की ज़ात वह तने तना है, वह अकेला है, वह अल्लाह की ज़ात हर चीज़ पर कुदरत रखने वाले, वह अल्लाह की ज़ात मुख्तार कुल, अलीम कुल, कायनात की तमाम चीज़ों के ऊपर एहता करने वाले और हर इल्म से छुपे हुए और ज़ाहिरी तमाम इल्म रखने वाली वो अल्लाह की ज़ात है। अब उनकी सिफ़ात जो रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, एक सिफ़त आबदियत है, दूसरे नंबर अल्लाह की सिफ़त खल्क़ है, इसी तरीके से तीसरे नंबर सिफ़त अल्लाह की सिफ़त मुदब्बिर है, जैसे युदब्बिरुल अम्र मिनस समाई इलल अर्दी। चौथी सिफ़त अल्लाह की तदल्ली है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि यह अल्लाह की सिफ़त एक खल्क़, जो इब्दा, जो फातिर जिसको कहते हैं, यानी खुद ब खुद अल्लाह फरमाते हैं कुन फयाकुन, वो हो जाता है। फिर उसकी बाद अल्लाह की जो सिफ़त है वो सिफ़त खल्क़ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अल्लाह पूरे कायनात को पैदा करने वाले, वही अल्लाह हमारे खालिक और मालिक है, जिससे इंसान को बनाया और जिन्नातों को बनाया। इंसान को, आदम को मिट्टी से और जिन्नातों को शोलेदार आग से बनाया। इसी तरीके से तीसरी नंबर सिफ़त अल्लाह की मुदब्बिर, युदब्बिरुल अम्र मिनस समाई इलल अर्दी। आसमान की बुलंदियों से लेकर ज़मीन की पस्तियों तक हर चीज़ की तदबीर अल्लाह ताला ही करता है। और चौथी नंबर सिफ़त अल्लाह की तदल्ली है। अब तदल्ली के मुताल्लिक फरमाते हैं मेरे दोस्तों कि शाह साहब फरमा के जब अल्लाह ताला इंसान को शक्ल मादर में पैदा करता है तो उसमें रूह डालता है, जिसमें उसकी तजल्ली आज़म का अक्स भी पड़ता है, उसको तदल्ली से ताबीर किया गया। तो इंसान की रूह और उसमें पड़ने वाली जो तदल्ली है आलम बला से आती है, इसलिए उसकी कशिश हमेशा ऊपर की तरफ होती है और दुनिया की ज़िंदगी में इंसान पर मादियत का खोल चढ़ा हुआ होता है, चढ़ा हुआ है, और इसकी हालत ऐसे बेहोशी की जैसे है जैसे
किसी क्लोरोफार्म सूंघा दिया गया, जब जिसके अंदर ईमान नहीं होगा अल्लाह वाहदहू ला शरीक लह के ऊपर, तो इंसान एक मादियत के ऊपर पड़े हुए होता है। जैसे क्लोरोफार्म किसी को सूंघा दी और वो पेश बेहोश हो जाती है, उसको पूरे किसी आज़ा को काट दी जाए, जब क्लोरोफार्म उसको सूंघाने के बाद उसको होश हवास और दुख और तकलीफ की एहसास नहीं होती हैं, इसी तरीके से इंसान के अंदर जब वो ईमान लेकर नहीं आती हैं तो इंसान एक मादियत का खोल इंसान के ऊपर चढ़ा हुआ हमेशा नीचे की तरफ झुकाती हैं। बहरहाल तख्लीक अल्लाह ताला की सिफत है, इसका बयान अल्लाह ने खालिक कुल्ली शैइन का, बल्कि हर चीज़ का हकीकी खालिक वही, अल्लाह ने हर चीज़ को कमाल इत्तेदाल के साथ पैदा किया। अब आइए मेरे दोस्तों, आगे में जो बहस है कि जैसे इंसान की अक़ल व फ़हम को अल्लाह ने बनाया और फिर लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन तक़वीम में पैदा किया। अल्लाह ने फरमा दी अब सातों आसमानों की तख्लीक, अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाक़ा, अल्लाह ने 7 तबके आसमान बनाया। और फिर लोग ये भी कहते हैं कि 7 तबके ज़मीन है, और ज़मीन की हकीकत में ज़मीन के नीचे फिर 7 तबके ज़मीन है। ये बड़े तहकीक की बात है। आजकल के साइंसदानों की तहकीक है, बड़े बड़े उलमा मुफस्सिरीन की तहकीक है। हदीस से क्या साबित होता है? 7 तबके आसमान तो है जिसकी मोटाई 500 साल की मसाफात की है और जिसकी दूरी भी 500 साल की मसाफात की है। और उसकी बाद आते हैं सिदरतुल मुंतहा। सिदरतुल मुंतहा आपकी ज़ेर पा रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव के नीचे सिदरतुल मुंतहा। तो वाक़या शब मेराज की, वाक़या मेराज की कि अल्लाह के रसूल के पाँव के नीचे सिदरतुल मुंतहा, उसकी बाद जन्नतुल मावा, अर्श माल्ला के अंदर। अब आइए मेरे दोस्तों कि अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाक़ा, कि अल्लाह की ज़ात हुआ है जिसने 7 आसमान तय पर तय पैदा फरमाया और फिर इंसान, फिर इन सातों के ऊपर बेश्त है, 7 आसमान से ऊपर सिदरतुल मुंतहा जो आलम खल्क़ और आलम अमर का संगम है। फरमाया कि इंदहा सिदरतुल, इंदहा जन्नतुल मावा, इसकी पास ही जन्नत है। मेराज वाली हदीस में है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी 7 आसमानों का अबूर करके सिदरतुल मुंतहा तक पहुँचे कि अल्लाह ने 7 आसमान ऊपर नीचे बनाए। बाज़ हदीस में आसमानों की बुलंदी के मुताल्लिक़ आता है, एक आसमान से दूसरे आसमान का मसाफा 500 साल की मसाफत है, और खुद हर आसमान की अपनी मोटाई 500 साल की मसाफत है। अभी देखें इनकी तबकात के बारे में नस्से कुरानी से साबित है, लेकिन ज़मीन के मुताल्लिक़ व मिनल अर्दि मिसलहुन्ना, और ज़मीन से भी ना उन आसमानों की मिसल तख्लीक की अल्लाह ने। अब मुफस्सिरीन किराम ने इसी सिलसिला में बहुत बहस की। मुख्तसर अंदाज से मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि ज़मीन के आसमानों की साथ मिसाल तादाद के बना पर दी गई है या यह सतह होने की वजह से है। ये जो मिसाल दिया है कि इसकी सतह के ऊपर दिया गया या उसकी अल्लाह ने जो बनाया कि उसकी तादाद की बिना पर। अब ज़मीन चपटी है, आसमान को भी चपटी नज़र आती हैं। अभी देखें, मगर हर जगह ज़मीन हकीकत में चपटी नहीं है, ज़मीन है गोल, लेकिन इसके ऊपर हुजूम की ज़्यादा होने की वजह से ज़मीन को चपटी नज़र आता है। लेकिन ज़मीन हालांकि ये गोल है, आसमान तो चपटी है। अब आइए, ज़मीन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर मुफरद की सिगा से इस्तेमाल किया। मुफरद यानी ज़मीन एक, आसमान के 7 तबके हैं। तो आप ये वाहिद आयात है जो अल्लाह ने फरमाया कि जो ज़मीन की एक से ज़्यादा तादाद पर दलालत करती है, अलबत्ता
بعض احادیث اور بعض آثار سے زمینوں کے ساتھ ہونے کا ثبوت ملتا ہے. ساتھ ہونے کا ثبوت اب وہ کس حساب سے ہے؟ حضرت صہیب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور صحابی تھے. یہ وہی صہیب ہے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی بنے ہوئے. آپ کی جنازہ بھی انہوں نے پڑھا اور پھر آپ کی شہادت کے بعد 3 دن تک قائم مقام خلیفہ بنے رہے حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حسینہ حدیث کی بعض دوسری کتابوں میں حضرت صہیب کی ایک دعا منقول ہے جس کی الفاظ یہ ہے کہ اللہم رب السماوات السبع وما اضللنا ورب الارضین السبع وما اقللنا ورب الشیاطین وما اضللنا ورب الریاح وما ذرعنا فإنا نسألک خیر هذه القریہ. یعنی یہ دعائیں ساتوں آسمانوں کی پروردگار اور جس پر یہ سایہ افغن ہے، اور اے سات زمینوں کے پروردگار جن چیزوں کی یہ اٹھاتی ہے، اور اے شیطانوں کی پروردگار جن کو وہ گمراہ کرتے ہیں، اور اے ہواؤں کی پروردگار جن چیزوں کو وہ اڑاتی ہے اور ہمارے لیے بستی میں بہتری بنا دے. تو اس دعا میں 7 زمینوں کا ذکر موجود ہے. اب مسلم شریف اور حضرت سعید بن زید کا واقعہ آتا ہے جو کہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں. عشرہ مبشرہ میں سے ہیں جن کے اوپر جنت واجب ہے. عشرہ مبشرہ میں آپ کے خلاف کسی عورت نے دعویٰ دائر کر دیا کہ انہوں نے اس عورت کی زمین پر ناجائز قبض کر رکھا. آپ کے خلاف کسی عورت نے، کس کی؟ حضرت سعد بن زید کا، کہ قبضہ کر لیا. تو اس وقت مروان مدینہ کا گورنر تھا. اس نے آپ کو عدالت میں طلب کیا. جب آپ سے دعویٰ کی متعلق دریافت کیا گیا تو آپ نے کہا کہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ میں اس عورت کی زمین پر ناجائز قبضہ کروں، حالانکہ میں نے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سن رکھا تھا کہ جو شخص اسی کی بالشت بر زمین بھی ناجائز قبضہ کرے گا، قبضہ میں رکھے گا، تو قیامت والے دن 7 زمینوں کا اتنا حصہ ان کی گلے میں توق بنا کر ڈال دیے جائیں گے. وہ سخت تکلیف اٹھا کر کھینچے گا. یہ سن کر مروان نے مقدمہ اسی وقت خارج کر دیا. کہا کہ اس مقدمہ میں مجھے کسی گواہ کی ضرورت نہیں ہے، کہ اللہ کی رسول نے حضرت سعد بن زید نے خود سن کر یہ باتیں مروان کے سامنے ذکر فرما دی کہ کسی کا ایک بالش جگہ بھی اگر قبضہ کرے کوئی تو کل قیامت کو اس کی گردن پہ توق بنا دیے جائیں گے، لٹکا دیے جائیں گے. کہ بھائی آج کل تو ہم لوگوں کی پلاٹ قبضہ کر لیتے ہیں، جتنے بھی ہے موقع دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. جیسے ہی موقع مل گئے، دیکھو یہ پلاٹنگ کرنے والوں کی حالت، کس کی زمین قبضہ کر رہے ہو آپ، اللہ معاف فرمائے. تو کل قیامت کی دن ان کی گلے میں ایک بالش جگہ کو نہ ہو، ان کی گلے میں لٹکے دیے جائیں گے اور وہ کھینچے جائیں گے کل قیامت کی زمین کے ٹکڑے کو. اور جو پورا پلاٹ قبضہ کر لے تو یہ بالش کی مثال دی، اور جو ایکڑوں کی حساب سے قبضہ کر لے ان کا کیا حال ہوگا. تو حضرت زید نے ان کو بددعا کی اس عورت کے لیے کہ یہ عورت جھوٹی ہے، خدا تعالیٰ اس کی گھر میں ہی اس کو ہلاک کر دے. کہ اگر یہ جھوٹی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی گھر میں اس کا ہلاک کر دے اور اس کو نابینا بنا دے. اور وہ عورت نابینا ہو گئی اور اپنے گھر کے اندر ہی کنویں میں گر کر وہ ہلاک ہو گئی. اب حضرت عبداللہ ابن عباس کی اثر میں ایک مشکل حدیث ہے جس نے امت میں بڑا مشکل پیدا کیا. کہ حدیث کے الفاظ کہ تمہارے زمین جیسے اور بھی 7 زمینیں ہیں. وہ 7 زمینوں میں حضرت آدم علیہ السلام جیسے آدم، موسیٰ علیہ السلام جیسے موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام جیسے عیسیٰ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے محمد رسول اللہ، کہا کہ ایسے ملتے ہیں. اب آدم سب سے پہلے نبی ہے جس کو اللہ نے مٹی سے بنایا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کی رسول ہے جو خاتم النبیین میں سے ہیں، اور اللہ کی رسول کی بات کوئی نبی اس دنیا کے اندر تشریف نہیں لائیں گے.
تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مثال پیش کی ہے اس کا مقصد کیا ہے کہ 7 زمینیں ہیں، وہاں پر ہی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے محمد، حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ، حضرت آدم علیہ السلام جیسے لوگ ہوں گے۔ تو حقیقت میں یہ کیا، یہ بھائی شخصیت کی اعتبار سے ہیں، فرد کی اعتبار سے نہیں ہے، یہ شخصیت کی اعتبار سے کہ آدم کی جیسے شخصیت، موسیٰ جیسے شخصیت، عیسیٰ علیہ السلام جیسے شخصیت اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے شخصیت وہاں پر موجود ہے، یعنی ایسے بڑے بڑے ہستی اللہ رب العزت نے اس میں موجود رکھا ہے۔ اب دیکھیں بعض مفسرین میں سے ابو سعید لکھتے ہیں کہ حضرت نافع نے حضرت عبداللہ بن عباس سے پوچھا کہ آیا اس زمین کی نیچے بھی کوئی مخلوق آباد ہے، اس زمین کے نیچے بھی کوئی مخلوق آباد ہے؟ تو انہوں نے فرمایا ہاں، زمین کے نیچے بھی مخلوق آباد ہے۔ اب وہ کیسے مخلوق ہے؟ کہ وہ مخلوق انسان، جینوں یا ملائکہ جیسے نہیں ہے، انسانوں، جینوں یا ملائکہ جیسے نہیں ہے، کیونکہ آدمیت اور انسانیت کے لیے صرف یہی زمین مخصوص ہے، یہی زمین مخصوص ہے آدمیت کے لیے۔ اور پھر بعض مفسر کرام فرماتے ہیں کہ اس کی مثال دینے کا مقصد یہ چپٹے ہیں، زمین دیکھنے میں اس کو ہجوم کی وجہ سے چپٹے نظر آتے ہیں، حالانکہ یہ زمین گول ہے، آسمان چپٹی ہے۔ بعض جیسے وَالْأَرْضَ فَرَشْنَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے زمین کو بطور فرش بچھا دیا اور ہم کیا ہی اچھے ہیں کہ بچھانے والے۔ ان حضرات کا یہ خیال ہے آسمان اور زمین کی مسئلہ سطحیت کی تو اعتبار سے نہ کہ تعداد میں، زمین کے 7 طبقہ تعداد کے اعتبار سے نہیں ہے، سطحیت کے اعتبار سے ہیں، یعنی چپٹی اور گول۔ ایک بات، دوسری نمبر بات دیکھیں کہ بعض فرماتے کہ یہ 7 طبقات مراد ہے، کہ 7 زمینوں سے 7 طبقات مراد ہے، جیسے آگ اور دیگر مادہ، پانی ہے، زمہریر ہے، عام مٹی ہے، اور پھر اس کی بعد گیلی مٹی ہے۔ زمین سے مطلب 7 طبقے سے مطلب یہ ہے، وہ آگ ہو گئی، پانی ہو گیا، پھر زمہریر ہو گئے، پھر ہوا ہو گیا، پھر عام مٹی ہے، گیلی مٹی ہے۔ یہ 7 طبقے ہم جو کہتے ہیں کہ بھائی 7 طبقے زمین ہے، 7 طبقے زمین اس اعتبار سے یہ بتا دی۔ ابھی تیسری نمبر بات یہ ہے کہ تفسیر کبیر میں لکھتے ہیں کہ بھائی یہ اقالیم کی اعتبار سے 7 ہے، یعنی 7 ولایتیں مراد ہے نہ، ہر اقلیم کی آب و ہوا مختلف ہے۔ ہم دوسری یا تیسری اقلیم میں ہیں، جتنے انسان ہیں، انسان اور جن، یہ تیسری اقلیم میں موجود ہے۔ اللہ نے جو 7 طبقے زمین کو بنایا، بولتے ہیں کہ تیسری اقلیم میں، یہ تفسیر کبیر میں لکھا ہے۔ تو جیسے مثال کے طور پر یہ 7 حصہ، جیسے شمال ہے، جنوب ہے، مختلف اقالیم ہے نا، اس کا 7 اقالیم ہیں، تو 7 اقالیم کے اعتبار سے شمال، جنوب، مشرق، مغرب، تو اس اعتبار سے زمین کی 7 طبقے۔ اب آئیے چوتھے یہ کہتے ہیں کہ 7 زمینوں کے بڑے بڑے حصے مراد ہے، 7 زمینوں کے بڑے بڑے حصے مراد ہے۔ وہ کیا ہے بھائی؟ یہ بول دیا کہ بھائی یہ ایشیا ہے اور یورپ ہے، افریقہ ہے، آسٹریلیا ہے، اور پھر اسی طریقے سے بھائی بر اعظم، شمالی امریکہ اور جنوبی امریکہ، پھر انٹارکٹیکا، یہ 7 طبقہ ہے۔ اس سے مراد 7 طبقے زمین کے نیچے، 7 طبقے مقصد یہ نہیں ہے۔ بعض کی قول کہ ان کی قول یہ ہے، بعض کی قول کے مطابق اقالیم ہے، جیسے شمال، جنوب، مشرق، مغرب، اور بعض کہتے ہیں 5واں نمبر والے یہ کہتے ہیں کہ بھائی اس سے مطلب کیا ہے پتہ ہے؟ کہ زمین ہے، چاند ہے، زحل ہے، اور پھر مریخ ہے، زہرہ ہے، مشتری، عطارد، یہ 7 اقلیم کے اعتبار سے ہم دوسرے یا تیسرے اقالیم میں ہیں۔ اور 5واں نمبر جو کہتے ہیں کہ بھائی زمین کی، یہ زمین ایک جگہ ہے، پھر چاند بھی ایک طبقہ ہے، اس کی بعد زحل ایک طبقہ ہے،
मरीख जमीन का एक तबका है, जोहरा जमीन का एक तबका है, मश्तरी ये जमीन का एक तबका है। ये 7 तबके हुए कि जमीन 7 तबके नहीं है, ये बता दी। अब चांद पे तो लोग पहुंचे हुए, वहां कोई इंसान नहीं मिला, वहां कोई इंसान चांद में नहीं मिला है। अब मेरे दोस्तों ये बहस चढ़े कि साइंसदान कहते हैं कि भाई 11 है, इनको भी पता नहीं है कि जमीन के नीचे कहां तक तय है। 6 लाख मुरब्बा गज तक जाते, उसके बाद उनको भी पता नहीं होता कि जमीन के नीचे क्या है और जमीन कहां तक है। साइंसदानों को ये नहीं मालूम। अब जदीद जो साइंसदान हैं ये कहते हैं कि भाई ये 7 के अलावा जमीन, चांद, ज़ुहुल, मरीख, ज़ोहरा, मुश्तरी और इसी तरीके से अतारद के अलावा बाकी और 4 है, यूरेनस, सूरज और निचोन और प्लूटो, ये 4 और है, 11 हो गया जदीद साइंसदानों की कौल के मुताबिक। अब कहा कि मरीख के मुताल्लिक आजकल भाई तहकीक कर रहा है कि मरीख में भी कोई इंसान है या नहीं, कोई रहने वाला, कोई मखलूक अल्लाह की कैसे हैं, इनके बारे में ये साइंसदान इसके बारे में भी तहकीक कर रहे हैं। अब मेरे दोस्तों बात ये है, आखिर यार 7 तबके आसमान कैसे हो, 7 तबके ज़मीन, चलो 7 तबके आसमान को तो पता है, और 7 तबके ज़मीन के बारे में बड़े से बड़े हैरान हैं। जदीद साइंसदान भी परेशान है कि भाई इसका मतलब ये चांद है, ये ज़ुहुल है, या तारद है, या मुश्तरी है, ये सारे मिसाल पेश कर दी है। अब ज़मीन के मुताल्लिक़ बता दिया कि आप सुन लो कि अब हिमो कमा अब हमहुल्लाह, अल्लाह ने फरमा दी है कि जिन चीज़ों को अल्लाह ने मुबहम छोड़ दिया है अब तुम भी उनको मुबहम रहने दो, इतना तहकीक मत करो इसके बारे में। जब ज़मीन के बारे में अल्लाह ने कुरान में इरशाद ही नहीं फरमाया कि ज़मीन 7 तबके और ऐसे ऐसे हैं, जब इसके बारे में अल्लाह ने तफसील में बताया ही नहीं, तो भाई जब ये इबहम में रखा हुआ है तुम भी जो है ना इस बातों को जो है ना तहकीक में मत जाओ, बस यहाँ पर छोड़ दो। फिर अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला की ज़ात हुआ है जिसने 7 आसमानों को पैदा किया और ज़मीन में से उनकी मानंद, यतनज़्ज़लुल अम्र बैनहुन्ना, वो नाजिल करता हुक्म उनकी दरमियान। हुक्म की 2 किस्म है, एक हुक्म तशरी है और एक हुक्म तकवीनी है। और तशरी जो है अहकाम में क्या है भाई, अकायद है, आमाल है, अखलाक है, माशरात है, हलाल व हराम, ये तशरी के अंदर शामिल है। और तकवीनी के अंदर तगय्युरात है, पैदाइश है, अमवात है, तगय्युरात है, तसफ़ुरात है। अल्लाह ताला की तकवीनी हुक्म ये अल्लाह ने बनाया, लितालमु अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, कि अल्लाह ने फरमाया कि ताकि तुम जान लो कि बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है, कुदरत रखता है। अल्लाह की सिफ़ात खलक की बातें सायात में 2 सिफ़ातें कुदरत ताम्मा है। अब यहाँ आज एक बात ही मैं बताना चाह रहा हूँ, अब आ जाए मेरे दोस्तों कि लाइन शकर तुम लाज़िदन्नकुम वला इन कफर तुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। अल्लाह के ऊपर ईमान लाना कि भाई कुदरत ताम्मा के ऊपर, अल्लाह हर चीज़ के ऊपर कुदरत रखते हैं, ईमान वालों को इसके ऊपर ईमान लाना भी ज़रूरी है। अब पाकिस्तान मिसाल दे रहा हूँ, देख लो, और मिसाल की ज़रूरत भी है। और आज पूरा पाकिस्तान के अंदर यौम तशक्कुर रखा गया, नमाज पढ़ा, हम अल्लाह की शुक्र अदा करें, खाना खाया अल्लाह की शुक्र अदा करें, पानी पिया अल्लाह की शुक्र अदा करें, मस्जिद में दाखिल हुआ अल्लाह की शुक्र अदा करें, भाई वाशरूम से बाहर निकल कर आया अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी गुफ़रान अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अज़हबा अन्नी लज़ा, कि अल्लाह ने बड़ी तकलीफ से, बड़े मुश्किलात से नजात अता फरमाया, अल्लाह की शुक्र अदा की। अल्लाह ने हाथ दी अल्लाह की शुक्र, आँख दी अल्लाह की शुक्र, दिमाग दी अल्लाह की शुक्र, पहम दी अल्लाह की शुक्र, सारी चीज़ों में अल्लाह की शुक्र अदा कर रही है ना भाई। अल्लाह ने बोला इन शकर तुम लाज़िदन्नकुम वला इन कफर तुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, कि अगर तुम अल्लाह की शुक्र अदा करोगे अल्लाह तुम्हारे ईमान में और इजाफा अता फरमाए, तुम्हारे रिज़्क़ में और ज़्यादा अता फरमाए, तुम्हारे ताकत के अंदर भी और इजाफा ताकतें अता फरमाएंगे। देखो भाई शुक्र अदा करना। अब ये शुक्र, ये सबसे पहले नंबर जो शुक्र है, अल्लाह ने पाकिस्तानों को कामयाबी अता फरमा दी, फतेह हासिल किया। मैंने पिछली जुमा को बता दिया, कलमा को कभी नाकाम नहीं होती है। जैसे बदर वाले की मकाम मैंने उस दिन बताया कि 313 ने कामयाबी दिखा दी और अल्लाह ने उन्हें कामयाबी अता फरमा दी और फिर काफिरों को शिकस्त दी। और देखो कितनी बड़ी ताकत है
کہ پوری دنیا کے اندر اس کی نام کہ بھائی پاکستان کو بھی اندازہ کرنا چاہ رہے تھے یہ بڑے بڑے لوگ، یہ بڑے بڑے ملک کہ بھائی اس کی پاس کتنے طاقت ہے. اس کی پاس سب سے بڑی طاقت ہے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ایمان کی طاقت. اس کی بعد جو چیزیں ہیں ایمان والے میرے دوستو جب بسم اللہ پڑھ کے مٹی مارتے ہوئے ایٹم بم بن جاتا ہے. ایمان والے ایک لٹھی ڈنڈا بھی مارے گا وہ ایٹم بم بن جائے گا. ابھی دیکھو ان کی H-400 کو تباہ کر دیا، اب ان کی اسلحہ چلانے کا موقع نہیں ہے، اب انہیں آلات نہیں چلا سکتے ہیں، ختم ہو گئی ہے. کتنی بڑی طاقت، 1.5 ارب روپیہ کا چیزیں لا کر اب نے قائم کر دیا کہ پاکستان کو تباہ کر دیں گے. ایک حیدرآباد دکن کے ایک اسلامی جماعت والے، کیا بتاؤ میرے دوستو، نام بتانے سے اچھا نہیں لگتے، اسد الدین، صلاح الدین اویسی کا بیٹا. یار ایمان والے ایمان کی بات کرو نا، سچائیت کو بیان کرو. اس کو دیکھا میں نے کہ بھائی سوشل میڈیا کے اندر بکواس کر رہا ہے کہ پاکستان ہمیشہ دہشت گردی کرتے رہے. بھائی پاکستان تو امن پسند جماعت ہے، ایک ملک ہے، اور اللہ نے میرے دوستو اسلام کے اندر امن قائم فرمایا، اور یہ مسلمان ایک امن پسند جو ہے جماعت ہے. اور مسلمانوں سے زیادہ امن کس کی بات ہو سکتا ہے میرے دوستوں، کہ اللہ نے جو فرمایا ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص. کس لیے بنایا میرے دوستو؟ بنیان مرصوص جو ہوا کس لیے بنا ہے؟ کہ سیسا پلائی دیوار ہے یہ جو اللہ کی راستے میں سب بندی کر کے جو مسلمانوں کی خلاف، ایمان والوں کی خلاف جو ملک میں دہشت گردی اور زمین کے اندر فسادات پھیلانا چاہتے ہیں، ان کی خلاف سب بندی ہو کر جہاد کرنے کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ میں ان لوگوں کو پسند فرماتا ہوں. اللہ کس سے محبت فرماتے ہیں؟ ان ایمان والوں کو. اللہ کیسے پسند فرماتے ہیں؟ ان ایمان والوں کو جو زمین کے اندر فساد برپا کرے، زمین کے اندر دہشت گردی کرے. ایسے لوگوں کے خلاف میرے دوستو اعلاء کلمت اللہ کو بلند کرنے کے لیے جہاد کرنے کو کہتے ہیں میرے دوستو، کہ سب بندی کر کے اللہ ان کے بارے میں پسند فرماتے ہیں. اسی وجہ سے ہمارے افواج پاکستان کی کیا عقل، کیا سوچ، کیا فہم اللہ نے انہیں عطا فرمایا، اور اس حملے کا نام کیا رکھا ہے؟ بنیان مرصوص، سیسا پلائی دیوار. اللہ نے دکھا دی نا بھائی. اسی وجہ سے یوم تشکر آج پورے پاکستان کے مسلمانوں کو ادا کرنی چاہیے، بلکہ پورے دنیا کے مسلمانوں کو یوم تشکر ادا کرنی چاہیے، کیونکہ واحد مسلمان ممالک میں ایک ایٹم بم والا یہ ملک پاکستان ہے. اللہ نے جو طاقت دی ہے کلمہ گو کی بنیاد پر میرے دوستو پورے دنیا نے دیکھ لی اپنے آنکھوں سے. اب یہ بات ہے کہ مسلمانوں کی خلاف اگر کبھی بھی بات کرو گے تو یاد رکھنا کہ اللہ تو انہیں مدد کریں گے، یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے. پھر یہ مسلمان کلمہ گو اگر تمہیں ڈنڈا بھی مارے تو وہ ایٹم بم بن کر جو ہے نا تمہیں تباہ اور برباد کر دیں گے. اگر وہ ڈنڈا بھی مارا ایٹم بم بن کر کیا بن جائیں گے میرے دوستو؟ وہ جو ہے نا کلمہ ڈنڈا مارنے سے ایٹم بم بن کر تمہیں تباہ اور برباد کر دے گا. تو اسی وجہ سے آپ اور ہم سب کی سب آج نماز کے بعد 2 رکعت شکرانہ کی نماز بھی ادا کرنا، اور پاکستان کے لیے دعا کرنا کہ اللہ ہمیشہ اس ملک پاکستان کی طاقت کو ہمیشہ دائم و قائم رکھے، اللہ کی حکم سے اور ہر قسم کی دشمنوں سے مقابلہ کرنے والے بن جائے. اللہ پاک پروردگار عالم پورے دنیا کی تمام مسلمانوں کو میرے دوستو ہمیشہ دائم و قائم عطا فرما دے، اور دنیا بھر کی تمام مسلمانوں کو راسخ الایمان والے ایمانی قوت اور ایمانی جذبات عطا فرما دے. یہی آج آخری بات ہے، 2 رکعت شکرانہ کی نماز ادا کرنے. پھر ہمارے پاکستان کے لیے سب سے پہلے دعا کرو گے، اس کی بعد پورے دنیا کی تمام مسلمان ممالک کے لیے جو کلمہ گو ہے، جو ایمان والے، ان کے لیے بھی دعا کرنا. اللہ ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.